لیجئے کیا آپ کو مزید غریب اور امیر کے لیے مختلف قانون برداشت کرنا ہے؟ جہاں غریب کو تشدد کا نشانہ بنایا جائے، جہاں نہتے بوڑھوں، بچوں اور عورتوں کو چھلی کیا جائے، جہاں معصوم بچوں کی عصمت دری کے بعد ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے، جہاں گلو بٹ حکومتی املاک کو دن دہاڑے پولیس کی موجودگی میں تاراج کر دے، جہاں حکومتی نمائندے مافیا کی طرح کام کریں مگر حکمران لمبے چوڑے پروٹوکول میں سفر کریں، اپنی گاڑیوں کے نیچے معصوم شہریوں اور بچوں کو کچل ڈالیں، حکومتی نمائندے تھانوں اور عدالتوں پہ دھاوا بول کر ان کو خوف زدہ کریں اور اپنی ذاتی رہائش گاہوں کی سیکیورٹی پر اربوں خرچیں۔ نہیں، اب دو نہیں، ایک قانون، نئے پاکستان کا یکساں قانون۔ 29 اپریل کو لاہور میں نکل کر مساوی انصاف کے نظام میں راہ ہموار کریں۔